بڑی محبت اس پڑھیا مولوی مان یا نہ مان علی زندہ ہے جب تلک زندہ ہے قرآن علی زندہ زندگیوں نے جی علی اکبر صورت دکھانے سے انکار کر جاتا علی اکبر صورت دکھانے سے انکار کر جاتا تو بشر رہتا جہالت میں ہی مر جاتا علی نے کنلی آمد کر لیا کعبے کو میں تو زمانہ حج کے موسم ابو طالب کا کر جاتا علی حق نارا زندگیوں نے ہکا بھینا